मोहम्मद अशरफ। आप देख रहे हैं सबसे बड़ा प्रोग्राम बेदारी सबके लिए। बेदारी सबके लिए में आपको खुशामदीद। नाजरीन, आज हम बात करने जा रहे हैं, क्या पाकिस्तान में गरीब को इंसाफ मुयस्सर है? क्या पाकिस्तान में गरीब की दादरसी की जाती है? आज हम ये सबसे बड़ा सवाल जानने के लिए इस वक्त यतीम खाना लाहौर में मौजूद हैं। नाजरीन, अगर बात की जाए इंसाफ की, अगर बात की जाए मुल्क पाकिस्तान में गरीब की, तो सबसे पहले हमें तारीख के पन्नों को खंगालना पड़ेगा, तारीख के पन्नों को परखना पड़ेगा, तब जाके ये बात क्लियर होती है। अगर मैं तारीख के पन्नों को उठाऊं तो 73 ईयर्स गुजर गए हैं मेरे मुल्क पाकिस्तान को बने हुए। लेकिन नाजरीन, मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि 73 ईयर्स गुजरने के बाद भी अगर आज मुल्क पाकिस्तान के ऊपर नजर दौड़ाई जाए, तो मुल्क पाकिस्तान के ऊपर नजर दौड़ाने के बाद एक बात उभर कर सामने आती है। वो क्या बात है जो उभर कर सामने आती है? वो क्या हकीकत है जो उभर कर सामने आती है? वो बड़ी तलख हकीकत है। अगर हम देहात के कल्चर को देखें, अगर मुल्क पाकिस्तान के कल्चर को देखें, अगर शहर के कल्चर को देखें, तो देहात के कल्चर में अगर गरीब और आम इंसान की बात की जाए तो पंचायत सिस्टम में भी गरीब इंसान की इज्जत नफ्स को मजरू कर दिया जाता है। वो अपनी इज्जत को बचाने के लिए, अपनी दादरसी हासिल करने के लिए गांव से शहर की तरफ सफ़र बांधता है। जब गांव से शहर की तरफ सफ़र बांधता है तो मुतल्लिका पुलिस स्टेशन की तरफ वो रमा दमा होता है। तो जब पुलिस स्टेशन में वो पहुंचता है तो वहां पे वर्दी में मलबूस थाने का थानेदार उसके साथ ऐसा बिहेव करता है कि नाजरीन, वो अपनी इज्जत नफ्स मजरू करके वही पंचायत में जाके बैठ जाता है। उन्हीं वडेरों की बात सुनने पर मजबूर हो जाता है, उन्हीं जागीरदारों की तलवे चाटने पर मजबूर हो जाता है। नाजरीन, मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ रहा है कि मेरे मुल्क पाकिस्तान में आज भी गरीब को इंसाफ मुयस्सर नहीं है। अगर पुलिस के साथ साथ मैं बात करूं हॉस्पिटल्स की, तो नाजरीन, अगर आप जाके PIC में देखें, अगर आप सर्विस में देखें, अगर आप गंगाराम में देखें, मेरे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, आपको एक बात का बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा कि वहाँ पे पंजाब कार्डियोलॉजी में एक गरीब इंसान को छोटे से छोटा टेस्ट करवाने के लिए अपनी इज्जत नफ्स को मजरू करना पड़ता है। वहाँ पे एंजियोग्राफी से लेकर एंजियोप्लास्टी का सफ़र तय करते करते उसके पाँव में सूजन हो जाती है, लेकिन उसकी इज्जत नफ्स को मजरू कर दिया जाता है। लेकिन फिर भी उस गरीब इंसान की दादरसी नहीं की जाती, उसे 2-2 साल का टाइम देकर उलझाया जाता है। इसी तरह अगर बात करूँ मैं तालीमी इदारों की, तो नाजरीन, आज भी तालीमी इदारों में इसी जागीरदारों ने एक ऐसी दीवार खड़ी कर दी है कि आज भी गरीबों की सोसाइटी अलग है, अमीरों की सोसाइटी अलग है। आज भी भेदभाव जो है वो वाज़ेह तौर पर नजर आता है। नाजरीन, इसके लिए मैं आवाज़ उठाने के लिए, आपके जज्बात की तर्जमानी करने के लिए यतीम खाना लाहौर में मौजूद हूँ, और मैं वो सच दिखलाऊंगा जो इससे पहले कोई भी बड़ा चैनल नहीं दिखा रहा। मैं वो आवाज़ आपकी बनूंगा जो गांव से लेकर पार्लियामेंट तक जिसकी गूंज सुनाई दे। अगर नाजरीन मैं आपको सैर करवाता चला जाऊं अपने कल्चर की, तो कल्चर में भी ये बात आप बखूबी जानते हैं कि गरीब के लिए इंसाफ जो है बहुत मुश्किल और रेदर देन टफ बना दिया गया है। नाजरीन, इसके लिए आज मैं ये जानने के लिए अपनी पूरी टीम, बेदारी न्यूज़ HD की पूरी टीम के साथ लाहौर यतीम खाना बाजार की मार्केट में
آج عام آدمی سے جاننے کے لیے حاضر ہوا ہوں اور میں جاننا چاہوں گا کہ عام انسان کیا رائے دیتا ہے کہ ملک پاکستان میں غریب کو انصاف میسر ہے یا نہیں، یا انصاف کے لیے اسے اپنی سر دھڑ کی بازی لگانی پڑتی ہے، چنگچی چلاتے ہیں۔ جناب آپ کے اوپر ایک سوال ہے، کیا ملک پاکستان میں غریب کو انصاف ملتا ہے؟ نہیں مل رہا جی۔ کیوں؟ بس جی حکمران کی وجہ سے نہیں مل رہا ہے۔ حکمران کی وجہ سے نہیں ملتا؟ تو آپ کیا کہنا چاہیں گے ملک پاکستان کے وزیر اعظم؟ وہ اچھا کام کرے، اچھی جو ہے نا وہ غریبوں کو سہولت دے، مہنگائی کم کریں، یہی کہنا چاہیں گے۔ امجد علی صاحب کہاں سے ہیں آپ؟ کاروبار کیسا جا رہا ہے؟ کاروبار سلو ہے، پھر بھی شکر الحمدللہ۔ شکر الحمدللہ، ویری گڈ، آئی ریئلی اپریشیٹ، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہر حال میں شکر ہونا ہے۔ اچھا میرے پاس آپ کے لیے ایک کوشچن، جناب پاکستان میں کیا غریب آدمی کو انصاف مہیا ہے؟ نہیں ہے، کیوں نہیں؟ کسی اسی طرح توجہ ہی نہیں دی۔ کیونکہ ایڈمنسٹریٹو گروپ کی بات کی جائے، اگر پرائم منسٹر کی بات کی جائے تو وہ تو کہتا ہے کہ میں جناب مدینہ کی ریاست قائم کروں گا۔ جب تک آپ کی کابینہ صحیح نہیں ہوگی آپ مدینہ کی ریاست کیسے بنا سکتے ہیں؟ بالکل ٹھیک ہے، ایک آدمی کام نہیں کر سکتا۔ ٹھیک ہے، جب تک پوری تنظیم نہ ہوگی، تنظیم سازی نہ ہوگی، ہاں جی، تب تک یہ کام نہیں ہو سکتا۔ اوکے، یعنی کہ آپ اگر تھانے میں جاتے ہیں، ہاسپٹلز میں جاتے ہیں، تو کیا آپ کو انصاف مہیا کیا جاتا ہے؟ نہیں ہے، تھانے میں آپ کی بات سنی جاتی نہیں سنی جاتی، ہے؟ وہاں پہ کیوں نہیں آپ کی بات سنی؟ اس لیے کہ ہم شریف ہیں۔ کیا جو شریف ہونا جرم ہے؟ شریف ہونا جرم نہیں ہے، لیکن شریفوں کی کوئی زندگی نہیں ہے۔ شریف ہونا جرم نہیں ہے، شریفوں کی کوئی زندگی نہیں ہے، کیا خوب فکرہ بولا آپ نے۔ ملک پاکستان میں رہتے ہوئے میرے حساب میں آپ کو کٹھن مشکلات سے گزرنا پڑا۔ الحمدللہ، پھر بھی میں الحمدللہ کہتا ہوں، اوکے، مر جاؤں گا پاکستان نہیں چھوڑوں گا۔ ویری گڈ، آپ لوئل ہیں پاکستان سے؟ بالکل۔ آپ پاکستان کے لیے کوئی آپ نے آج تک کوئی ایسے اچھے کام کیے ہوں، کوئی ایک آدھا کوئی گنوا سکتے ہیں؟ کیوں نہیں گنوا سکتا؟ فار ایگزامپل؟ میرے باروں نے قربانیاں دی ہیں۔ ویری گڈ، کہاں پہ؟ ہم نے ہندوؤں، جب ہندوستان پاکستان اکٹھا تھا اس وقت میرے بڑوں نے قربانیاں دی۔ تو اب آپ کیا میسج دینا چاہیں گے وزیر اعظم صاحب؟ میں کہتا ہوں خدا را جو اسلام ہمارا کہتا ہے انصاف کریں، ہر چیز سے راہ راست پہ آ جائے گی۔ یعنی کہ عام آدمی کو انصاف ملنا چاہیے یا نہیں؟ جب بھی انصاف کریں ترازو پورا تولے، اوکے، یہ نہیں کہ ایک طرف غریب ہے تو ایک طرف امیر ہے، آپ امیر کا پلڑا بھاری کر دیں۔ تھینک یو سر، شکریہ سر۔ میں لاہور سے ہی وان ٹاؤن سے۔ اچھا، آوان ٹاؤن سے ہیں، یہ آپ کی اپنی شاپ ہے؟ ہاں میری اپنی شاپ۔ اچھا، گزر بسر کیسے چل رہا ہے زندگی کا؟ بس اللہ کا شکر ہے، ہمارے سارے حالات آج سروائیو کرنے میں۔ اچھا، ہاں جی، یعنی کہ حالات جو ہیں ابھی جو موجودہ کرنٹ ایشوز کے اوپر اگر بات کی جائے تو موجودہ ایشوز کے حوالے سے کیسے آپ کسٹمرز کی آمد و رفت ہے بہت سلو ہے کام، یا ماضی میں زیادہ تھا؟ پہلے زیادہ تھا، پہلے ابھی بہت سلو ہے؟ ابھی بہت سلو ابھی ہے۔ تو عید کے ایام ہیں، خواتین جو ہے وہ شاپنگ کے لیے آ رہی ہیں، خرید و فروخت کے لیے آ رہی ہیں، تو کیا کم ہے؟ عید والا تو کچھ نظر ہی نہیں آ رہا کہ عید ہے بھی ہے کہ نہیں۔ تو آپ کے لیے ایک سوال ہے میرے پاس، جناب ملک پاکستان میں کیا غریب کو انصاف مہیا کیا جاتا ہے؟ نہیں کیا جاتا۔ کیوں؟ یہ دو کلاس ہیں اس ملک میں، ایک الیٹ کلاس اور ایک ڈیلیٹ کلاس۔ ایک الیٹ کلاس اور ایک ڈیلیٹ؟ گڈ، ہم ڈیلیٹ کلاس میں ہیں، ہمارے لیے کوئی انصاف نہیں، سارے قانون ہم پہ لاگو ہوں گے۔ ہلکی سی کرونا کا تھوڑا سا ایشو آئے گا، ساڑھے ڈنڈے چلن گے، دکانیں زبردستی بند ہون گیا، امیر واسطے کوئی ایسا قانون نہیں ہے۔ یعنی کہ آپ کی نظر میں جو غریب ہے وہ ڈیلیٹ کلاس ہے؟ ڈیلیٹ کلاس ڈیلیٹ کلاس کا لفظ آپ نے کیوں چوز کیا ہے یہاں؟ کہ اس کے کسی کھاتے میں نہیں آتا۔ ڈیلیٹ کلاس کے معنی میں اگر ہم چاہتے ہیں تو یہ تو پھر کسی زمرے میں نہیں آتا، تو کیا یہاں پہ پاکستان میں ایسی سچویشن میں ہم زندگی گزار رہے ہیں تو ہم احتجاج کیوں نہیں کر رہے، ہم سڑکوں پر کیوں نہیں آ رہے؟ بھائی سڑکوں پہ جائیں گے جو تھوڑا بہت گزر بسر ہوتا ہے وہ کیسے کریں گے؟ ایک مزدور ہے، ایک دن دیہڑی ٹوٹ جائے گھر میں فاقہ پڑ جائے گا۔ کیا انصاف نہ ملنے میں عوام بھی برابر کی شریک ہے؟ عوام بھی برابر کی شریک ہے، لیکن حکمران بھی ظالم ہے، بیوروکریٹس اور اوپر والا طبقہ وہ خوش ہے، مافیا ہے، ان کا سارا کچھ چل رہا ہے، ہمارے بندے کا کچھ بھی نہیں چل رہا۔ عوام ہائر آفیسرز کے پاس جا کے کمپلین کیوں نہیں کرتی کہ انصاف پرووائڈ نہیں کیا جا رہا، ہم روڈز پہ آئیں گے، ہم آپ کا آئینی حق ہے، کانسٹیٹیوشن لا آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ کی بات نہیں سنی جاتی تو آپ چوراہے پہ آ کے اپنی بات کر سکتے ہیں، اعلیٰ آفیسرز سے رابطہ کر سکتے ہیں، ارباب اختیار سے ایکشن امپلیمنٹ کروا سکتے ہیں۔
हाई प्रोफाइल ऑफिसर के पास जाके लाइनों में लगना है, 2-2 3-3 दिन इंतज़ार करेंगे, यानी कि वहाँ पे भी आपको इंसाफ नहीं मिलता? इंसाफ नहीं मिलता, पहुंच ही नहीं है हमारे गरीब बंदों की। अच्छा, वहाँ पे मिलने ही नहीं दिया जाता? ऐसे ही होता है। आप अपने जो मुंतखब किया हुआ आपके MNAs हैं, MPAs हैं, जो मिनिस्टर्स बनते हैं, उनको आसानी से मिल पाते हैं पाकिस्तान में? सिर्फ इलेक्शन के दिनों में, तो आगे पीछे यानी कि वो आपसे सलाम भी नहीं लेते? आगे पीछे नज़र ही नहीं आते। इसकी क्या वजह है? क्या वाम दोषी है? बस ऐसे ही है। थैंक यू, बड़ी खुशी हुई आपसे मिलकर। नाम मेरा गुजर गुजर साहब, क्या हाल चाल है? अल्लाह का शुक्र है। कहाँ से हैं गुजर साहब? इधर से दौड़ते हैं, और किधर जाना? लाहौर से हैं? हाँ जी। अच्छा गुजर साहब, मुल्क पाकिस्तान में गरीब आदमी को इंसाफ मिल रहा है? नहीं मिल रहा। क्यों नहीं मिल रहा? ये बंदे ही चोर बैठे हुए हैं। कौन चोर बैठा हुआ है? इमरान खान चोर, फवाद चौधरी चोर, शेर रशीद चोर, ये वही चोर हैं जो लौटे दूसरी जमातों में से इधर जमातों में आ गए हैं। अच्छा, ये वही चोर है। तो ये तो मदीना की रियासत और आवाम को इंसाफ। मदीना है, मदीना की रियासत है, देखो जरा सब चोर इकट्ठे हुए हैं। केड़ी मदीना की रियासत है? अच्छा गुजर साहब, आप थाने में जाते हैं, हॉस्पिटल में जाते हैं, तो वहाँ पे आपके थाने साथ चल जाओ तो 4 तो 5 हज़ार रुपया तो फीसी मुफ्त दी। जी हस्पताल चल जाओ, उत्थे भी यही करके जलील होना है। तो आप बड़े ऑफिसर से रब्ता क्यों करते केड़ा बड़ा ऑफिसर? SHO DSP ASP SSP? और यार भगवान ने दसिया है कि ये जे ASP ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਉਹ ਜੇ ਬਾਅਦ ਜਾ ਛੱਲਣ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਉਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅੰਦਰ ਵੜਨ ਦਿੰਦੇ। 2000 ਰੁਪਏ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਚੱਲ ਬਾਹਰ ਹੋ। ये सिचुएशन है? ਹਾਂਜੀ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖੋ ਸਹੀ। अच्छा ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਮੈਕ ਫੜਿਆ ਤੇ ਫਟਾਫਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੰਦਰ ਵਾਲ ਲੈਣਗੇ। अच्छा, MNA ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿਓ, ਵੇਖੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਲੀਲ ਕਰਦੇ। अच्छा, ਇਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜ਼ਲੀਲ ਕਰਦੇ। जिन्हें आपने मुंतखब किया MNA MPA, जो मिनिस्टर्स के ओहदों पे आया ही नहीं। फाइज हैं, तो उनके पास आप क्यों नहीं जाते? ਉਹ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। मिलते ही नहीं? ਕਿੱਥੇ ਨੇ? अच्छा, मिलते ही नहीं आप? ਨਹੀਂ तो मिलते कब हैं? ਮਿਲਦੇ ਜਦੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆਣਗੇ। तो क्या इसमें आवाम भी दोषी है या जस्ट गवर्नमेंट दोषी? आवाम ही दोषी है कि तो अभी आप हुकूमत को क्या मैसेज देना चाहती हैं इंसाफ के बारे में? हम हुकूमत की मेहरबानी, वो गरीबों को कुछ नहीं कर रहा ना, गरीबों के किराए नहीं पूरे हो रहे, बच्चों की रोटी नहीं पूरी हो रही। क्या हॉस्पिटल में आपकी सुनवाई है? नहीं, कुछ भी नहीं है। हसन साहब, क्या करते हैं आप? ये मेरा ये काम है लहसुन का, क्या काम है? मेरा ये लहसुन का काम है। लहसुओं का काम है। कैसा काम जा रहा है? शुक्र अल्लाह का, बिल्कुल ठीक है। अभी तो ईद के अयाम जा रहे हैं, तो काफी रौनक और चहल पहल नजर आ रही है, तो क्या आपकी बिक्री कैसी जा रही है? बस अल्लाह का शुक्र है, फिर भी रिजल्ट बना हुआ है अच्छा। ओके। हाँ जी, अच्छा, हुकूमत पाकिस्तान क्या आम आदमी को इंसाफ मुयसर कर रही है? मेरे हिसाब से कह रही है। मुल्क पाकिस्तान में इंसाफ मिल रहा है आम आदमी को? फिलहाल इमरान खान से बहुत ज़्यादा खुश हैं। अच्छा, कैसे खुश है? तो इमरान खान से खुश हैं, अल्लाह के हुक्म से ठीक है। कोई 3 से 4 काम आप गिनवा सकते हैं इमरान खान साहब के जो अच्छे हैं? बहुत अच्छे काम किए हुए हैं। फिलहाल आपको भी नज़र आता है, ये नहीं होता ये खाली हर चीज़ महंगाई कर दी। हम आपकी ज़बान से सुनेंगे। महंगाई ये नहीं होता, हर जो से भी हुकूमत आती है महंगाई होती है, ठीक है ना? वेरी गुड। ठीक है ना? क्या कारोबार है आप? शुक्र अल्लाह, कैसा गुजर बसर जा रहा है? बड़ा शुक्र अल्लाह का, सही गुजरा। बाकी महंगाई बहुत हाँ ना। अच्छा, महंगाई बहुत ज़्यादा है, कारोबार का गुजर बसर सही जा रहा है? बस शुक्र अल्लाह। ये दिन आते रहते हैं, मंदे ठंडों की है, कुछ रहती करती कसर को मैंने निकाल दी है। ओके। अब जीना तो है ही है जिस बड़े सोच समझ के आपने जवाब देना है। आपके लिए बहुत अच्छा सवाल है मेरे पास। क्या मुल्क पाकिस्तान में गरीब आदमी को इंसाफ मुयसर है? नहीं, क्यों नहीं? बस ये तो किसी को गरीब आदमी में से इंसाफ तो आज तक नहीं मिला। बहुत दर बदर के धक्के खा खा कोई एक मिसाल दे, कहाँ इंसाफ नहीं मिला? कहाँ इंसाफ नहीं मिला। जिंदगी ने कहीं ऐसी ठोकर मारी हो और आपको वहाँ पे जाके इस्ते नफ्स को मजरू करना पड़ा हो और आपको इंसाफ मुहैया ना किया? ना करेगा आज तक हमारे साथ ऐसा तो कोई, वैसे सुनते ही हैं, ये टीवी में भी देखते हैं, हमें इंसाफ मिलना चाहिए, इंसाफ मिलते ही नहीं है। थाने में क्या सूरत है? जहाँ भी चले जाए, जहाँ भी चले कचहरियों में, थाने में, इंसाफ सिर्फ अमीर आदमी को मिलता है, गरीब को नहीं मिलता। गरीब को धक्के। सबसे सवाल ये है कि मुल्क पाकिस्तान में गरीब आदमी को इंसाफ मिल रहा है या नहीं? हमारी अदलिया आज़ाद है, तकरीबन हमारी अदलिया आज़ाद है, इंसाफ मिल रहा है, क्यों नहीं मिल रहा? तो थाने भी काम ठीक हो रहा है, हॉस्पिटल बिल्कुल ठीक काम चल रहा है। वो अभी भी बाबा कह के गए हैं बेकार है। बस ऐसे ही है, यानी कि आप इत्तफा हर करते हैं? बंदे की अपनी सोच है। आप इत्तफा करते हैं? बिल्कुल करते हैं। मौजूदा प्राइम मिनिस्टर से आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? पुराना अच्छा काम कर रहा है, पर थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक हो जाएगा सारा काम इंशाल्लाह। गुड, शुक्रिया सर। अच्छा मलिक साहब, मुल्क पाकिस्तान में गरीब को इंसाफ मिल रहा है या नहीं? इंसाफ का हाल आपके सामने ही है। गरीब को क्या, अमीर को भी नहीं मिल रहा। गरीब तो बहुत दूर की बात है। यानी कि आपका कहना है कि यहाँ पे गरीब को तो क्या, अमीर को भी नहीं मिल रहा। अच्छा, थानों में क्या सूरत हाल है? वहाँ पे इंसाफ मिलता है? थाना बेहतर हुआ है थोड़ा, पीटी थानों में इंसाफ मिल रहा है या नहीं? नहीं मिल रहा। अच्छा, हॉस्पिटल में? नो, वहाँ पे हॉस्पिटल में इस्ते नफ्स को मजरू किया जाता है या नहीं? कुछ भी नहीं।
जब शहबाज शरीफ था मेडिसिन हर चीज़ फ्री मिलती थी, तो अब कुछ नहीं मिल रहा। अब क्या सूरत हाल है? सब कुछ खराब, सब कुछ खराब। सब निज़ाम खराब है। हॉस्पिटल का ले लो, चाहे थाने का ले लो, किसी तो जगह आप मौजूदा प्राइम मिनिस्टर को क्या मैसेज देना चाहिए? उनसे कहेंगे खुदा के लिए छोड़ दे, क्या वो इस्तीफा दे दें? छोड़ दे। यानी कि जो उन्होंने नौकरियों का वादा किया था, मदीना की रियासत का वादा किया था, तब्दीली का वादा किया, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं हो सकता। कुछ नहीं हुआ, बल्कि निकाल दिए। अच्छा, इसमें अवाम दोषी है या हुक्मरानी दोषी? दोनों ही है। हाँ जी, मैं उनको कहती प्लीज यहाँ तो महंगाई सस्ती करे, बच्चों को नौकरियाँ दे, महंगाई कम करे, बिजली के बिल जो कहता था फाड़ दिए थे मैंने, जो मैंने बिल ना को दे। अब क्या करें हम, बिल तो उससे ट्रिपल आ गए हमें। आपने वाले ज्यादती कर रहे हैं या इंसाफ पर मबनी फैसले कर रहे हैं? पहले वो कहते हैं हमें पीछे से आ रहे हैं। क्या यूनिट्स के बारे में आप? यूनिट अब 30 रुपए का करती है, 30 रुपए का। जो पिछले हमारा बिल 300 यूनिट का आता था ना, 3000, अब वो आ गया 7000। यूनिट्स को ज्यादा भी करते हैं। ये तो कहते हैं जी मीटर न जे लगे जो कंप्यूटराइज है, ये है वो, ये तो हमें नहीं पता क्या चल रहा है। वो इंसाफ पर यस फैसला करना चाहेंगे या नो फैसला करना चाहेंगे? वो इंसाफ करते हैं या नो? नहीं करेंगे। मामला वाले भी नहीं? नहीं, कोई भी नहीं, कोई भी इंसाफ? वो भी नहीं, वो भी बस गरीब आदमी रुल रहे, वो मर रहा है। घर का गुजर बसर कैसे जा रहा है? फिलहाल ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। मुल्क पाकिस्तान में क्या आप देख रहे हैं डेली बेस के ऊपर सिचुएशन आपको नज़र आ रही है? जी जी। क्या 73 इयर्स गुजरने के साथ साथ आपने तारीख का भी मुताला किया होगा, जी बिल्कुल। आपने ऑब्जर्व किया है क्या मुल्क पाकिस्तान में गरीब आदमी को इंसाफ मिल रहा है या नहीं? देखिए सर, दो सवाल आपने किए हैं जो मैं समझता हूँ। पहली चीज़ ये है कि एक आप पूछ रहे हैं कि आया हालात कैसे जा रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। दूसरा आप कह रहे हैं कि इंसाफ, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। दो अलग अलग चीज़ें। पहली बात यह है कि बहसीत कौम मेरा एक ये मैसेज है, जो कि मैं ओवरऑल मार्केट्स में होता हूँ, ये पुलिस भी साथ खड़े हैं शाम में, कि हम लोगों का जब तक लेन देन ठीक नहीं होगा ना, हमारे हालात भी नहीं ठीक हो सकते। ठीक है। उसके बारे में बात ये है जैसे कि देखिए, देने से देने वाला बनता है। अब हमारे हालात ये हैं कि हर बंदा क्रेडिट पे कारोबार कर रहा है, दूसरे की इन्वेस्टमेंट नीचे लगाई हुई है, पैसे होने के बावजूद लोग पैसे नहीं देते। यानी कि लोगों के पास पैसे मौजूद हैं और फिर भी पैसे नहीं देते। अच्छा, लोगों के कारोबार ज्यादातर फ्लॉप नहीं जा रहे? सर अल्हम्दुलिल्लाह, आपको तो पता ही नहीं है ना, आपको इस बारे में नहीं पता। ठीक है, एक छोटी से छोटी दुकान की सेल माशाल्लाह रोज़ की 70-80 हज़ार भी होती है। अभी मैंने सर्वे किया पूरी मार्केट का, लोगों ने मुझे कहा कि हम सुबह से कोई बिक्री नहीं हुई, कोई सेल नहीं हुई। सर हम माल भी देते हैं और पेमेंट्स लेते हैं, तो हमें तो पता है ना कि, और हमारी दुकानें अगर 20 दुकानें लगी हैं एक मार्केट में, तो मैं कैसे एक दुकानदार की बात मान लूँ कि एक दुकानदार कह रहा हो सकता है उसकी थोड़ी, यानी कि आप पेमेंट देते हैं और लोगों के पास पैसे होने के बावजूद नहीं देते? वो पैसा होता है तो लोग माल लेते हैं ना, और हमें पेमेंट्स देते हैं। अच्छा, इंसाफ को आप कैसा देख रहे हैं मुल्क के पाकिस्तान? इंसाफ तो देखें जी, ऊपर से लेके नीचे तक जो हमारी जुडिशनरी है या हमारा जो कोर्ट सिस्टम है, ठीक है, उसको फौरी बेस पे जो है वो करना चाहिए। जो हमारा इन्वेस्टिगेशन सिस्टम है वो सारा कुछ पुलिस के हाथ में है। अच्छा, पुलिस क्या इस पुलिस की क्या बारे में आपकी क्या राय है? पुलिस का सर ये चेक एंड बैलेंस होना चाहिए। अगर SHO लेवल पर देखें, ये आम लोग हैं, इन्हें नहीं पता, इनको मैं तो चला जाऊंगा, मैं जाता भी रहता हूँ, ठीक है, मेरी एजुकेशन है, मेरा बैकग्राउंड है, मैं SP साहब से मुलाकात कर लूँगा या DPO साहब के आज का यही प्रोग्राम है कि थानों में इंसाफ क्यों नहीं मिलता? क्या आवाम भी दोषी है या मैं आपके तवज्जो से, आपके चैनल के तवज्जो से एक सजेशन देना चाहता हूँ इनाम गनी साहब को, IG पंजाब साहब को। वो ये है कि देखें, सबसे पहले अगर आपने आजकल बड़ा ट्रैफिक पुलिसिंग का जगह जगह नाकों के ऊपर लगा हुआ है और कर भी रहे हैं माशाल्लाह। ये पिछले एक हफ्ते में मैंने देखा जगह जगह नाके लगे हैं, लोगों की बाइक्स के नंबर ट्रेस कर रहे हैं, ठीक है, कि पता लगे जी चोरी। पहली बात यह, मेरी खुद ज़ाती बाइक चोरी हुई 2019 में, और 2019 में बाइक चोरी होने के बाद मैंने किस तरह रिकवर की वो मुझे पता है, मेरे पास कानून की बेस से मैंने कैसे गेट की, ठीक है। लेकिन उसका रिकॉर्ड ना पुलिस का शो करती है। लाहौर पुलिस के पास बाइक चोरी का जो रिकवर का रिकॉर्ड है, अभी मेरे साथ चलें आप, वो मनामा चले जाएं, इनके जहाँ पर माल खाना बना हुआ है, वहाँ पर कूड़ कवार मोटरसाइकिलें करोड़ों की तादाद में खड़ी हैं। वो किन की हैं? वो आप हमारी हैं। यानी कि बाइक आपको मिल गई? नहीं, मुझे तो, मैंने तो किसी कोर्ट के थ्रू रिकवर की ना, हमें मुझे उसके मुतबादल दी थी। मैंने SP साहब को फ्रीक बनाया था, SP साहब ने कहा जी मैं रोज़ कोर्ट नहीं आ सकता, आपकी मेहरबानी, आयो को बुलाया, यार इनका कुछ अजाला, मैं कहूँ इनका कुछ क्यों, मेरी जो चीज़ है वो मुझे आप वापस करें, मैंने को अल्लाह वास्ते नहीं। आप कानून को समझते थे, आपने पॉसिबल कर दिखाया। लाए रहे हैं।
جی آپ قانون کو سمجھتے تھے, آپ نے پاسبل کر دکھایا. کیا عام آدمی کی دسترس میں بھی ہے؟ نہیں, مشکل ہے. ایجوکیشن کا مسئلہ ہے, پھر لیول کا بھی مسئلہ ہے. ہم پڑھنا بھی نہیں چاہتے, سیکھنا بھی نہیں چاہتے, گربان ہم پہلے پکڑ لیتے ہیں. یہ ریالٹی ہے ہماری سوسائٹی کی. یعنی کہ کانسٹیٹیوشن لا کو ہم امپلیمنٹ نہیں کر سکتے. دوسرا جو میں آپ سے کہہ رہا تھا نا, آئی جی پنجاب صاحب کو چاہیے کہ تمام تھانے جو جتنے بھی لاہور کے 96 تھانے جو جن میں ماڈل تھانے بھی ان کے 12 یا 14 سم تھنگ, اس کو مانیٹر کریں اپنے سی سی بی دفتر کے اندر. عام آدمی نے پہلے ایس ایچ او کے پاس جانا ہے, ایس ایچ او مانیٹر ہو, کیمرہ میں سی سی ٹی وی لائیو چلے. آج کل آئی ٹی کا دور ہے, اس کے کون آ رہا ہے کون نہیں جا رہا, آپ لائیو دیکھ کے بیٹھے. ڈی پی او مانیٹر کرے, مانیٹرنگ کرے, پوری مانیٹرنگ کرے. یہ کیا عام آدمی کو انصاف مل رہا ہے؟ یہ کیا ہوا, میں فون کر دیتا ہوں یار فلانے بندے آ رہے ہیں, میرا کام ہے انہوں نے بٹھا. پرائم منسٹر کو آپ یہ میسج کیا دینا چاہیں گے؟ پرائم منسٹر کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ پرائم منسٹر صاحب کو میں یہی کروں گا, اچھا کام کر رہے ہیں, بہت اچھا کر رہے ہیں, لیکن وہ اپلیکیشنز پہ جا رہے ہیں. ثانیہ نشتر صاحبہ جو آئی ہیں وہ بنا رہی ہیں, لیکن وہ میرے پاس ہیں. میرے موبائل پہ اس وقت تقریباً 17 سے 18 ایپ میں نے خود ان کا یوز بھی کرتا ہوں. فادر کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ لینا تھا, میں نے لے لیا ایپ کے تھرو, الحمدللہ مجھے پتا تھا. ٹھیک ہے, لیکن ان میں سے میرا نہیں خیال کہ شاید ہی کسی کو پتا ہوگا. بالکل اپلیکیشن ٹھیک ہے نا, ہاں وہ سٹیزن پورٹل ہے, ساری چیزیں ہیں اس میں. کیا اس پہ امپلیمنٹ بھی ہوتا ہے, ایکشن ہوتا ہے, لیکن آپ جب ٹائم ہی نہیں دیتے, آپ کرنا ہی نہیں آتا. ایک عام آدمی ہے, اس ان پرانے بزرگوں کو کیا پتا ہے, یا جو نئی یوتھ ہے, یا آپ کا کہنا ہے کہ اویئرنیس اور لیک آف نالج کی کمی ہے. اس کے لیے میں سجیشن دے سکتا ہوں پرائم منسٹر صاحب کو. کیا سجیسٹ کرنا چاہتے ہیں آپ؟ پرائم منسٹر صاحب کو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ایک سرکاری چینل پی ٹی وی کے علاوہ آپ کو میری سجیشن ہے, خدارا اگر لوگوں کو ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, اگر کرنا چاہتے ہیں آپ پرائم منسٹر صاحب, تو پھر آپ پرائیویٹ ایک چینل جو گورنمنٹ کے انڈر ہو, جو صرف آفیشیل ڈپارٹمنٹ آف دا اسٹیٹ بنائے ڈیلی. اس میں ان کے ڈائریکٹر بھی بٹھائے جائیں, ان کے چیئرمین بٹھائے جائیں, ان کے ڈائریکٹ نمبر عوام کو لگائے جو سارا دن پٹی پہ چلیں, اور تاکہ یہ لوگ ان کو اپروچ کر سکے کہ سر میرا یہ مسئلہ ہے, سوئی گیس میں میرا وابڈا میں سر یہ مسئلہ ہے, اس کو مانیٹر کرے اسٹیٹ. یہ کوئی نہیں ہے کہ 2 گھنٹے کا میں نے بلایا سر آپ آ جائیں میرے پروگرام میں, وہ تو کوئی بندے سنے گا کوئی نہیں. یعنی کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ اس طرح ہم سولوشن کی طرف جائیں, سولوشن کی طرف جائیں, اپنا ایک چینل لانچ کریں جو تمام ڈپارٹمنٹس کے لوگ بیٹھے اس پہ ڈے بائی ڈے ان سے وہ پوچھیں بھی, اور ان کے نمبر دیے جائیں لوگوں کو, تاکہ ہر بندے کی دسترس ہو, وہ کال ملا سکے, بات کر سکے. یہاں تو رستے نہیں کھولتے. کتنا سہمت ہے آپ چینل سے, بھائی کی بات سے؟ بہت اچھے بات. کتنے چینل نہیں چاہیے, آپ کی مہربانی. یہ جو منگیائی اس نے چور بازاری لگائی ہوئی ہے, میں یہ کنٹرول کرے نا چینی نواز شریف کی حکومت میں. دیکھیں کیا ابھی بھائی نے جو بات کی ہے آپ نے سنی, بھائی ہم ان پڑھ ہیں, وہ بھائی بیچ نہیں رہا, بیچنی تو ہم نے ہے نا. اب میں ہی اگر 120 بیچنا شروع کر دوں گا, مجھے خیال نہیں کہ آپ بھی انسان ہیں. پاکستان کا کیا وزیر اعظم نہیں ہے یار, وزیر کیا اس نے چوڑیاں پہنی ہوئی ہیں تو بتا کی دکان پہ آئے گا, ایسے نہیں. اتنی مہنگائی نہیں بھائی کرنی چاہیے. آپ بھی اور میری, میں دیکھیں 160 روپے تھا ان کی حکومت میں, اب کیوں اتنا مہنگا ہو گیا؟ بھائی کا کہنا ہے کہ یہاں پہ مارکیٹ میں لوگوں کے پاس پیسہ موجود ہے, لیکن پھر بھی نہیں نکالتے. لوگوں کے پاس خرید و فروخت عام ہے, پیسہ ہے, لیکن مہنگائی بہت ہو چکی ہے. یہ آپ کو پتا نہیں ہے بازار میں کتنے کرایے بڑھ چکے ہیں, مہنگائی بہت ہو چکی ہے. لوگوں کے پاس پیسوں کی دسترس ہے, وہ نکالتے نہیں ہیں. بھائی وہ نکال سکتے ہیں, لیکن ان کو چاہیے نا کہ مہنگائی کو کنٹرول کرنا. اچھا, چینل کے بارے میں آپ کتنا مطمئن ہیں, اس بھائی کی بات سے سہمت ہے؟ بھائی وہ ہمیں چینل نہیں چاہیے جو یہ کہہ رہے ہیں, ہمیں مہنگائی بس. بھائی جان آپ کیا رائے دینا ہے؟ ایک منٹ بھائی جان, ایک منٹ. جی میں بھائی کی بات سے ایگری کرتا ہوں, فلی ایگری کرتا ہوں. ابھی بھائی نے چینل کی بات کی ہے کہ جو گورنمنٹ لانچ کرے اور پورا کا پورا سسٹم جو ہے وہ مانیٹرنگ کرے, جتنے بھی گورنمنٹس کے جو ڈپارٹمنٹس کے امپلائیز ہیں وہ مانیٹرنگ کریں اور ان پہ ایکشن امپلیمنٹ کیے ہے. جی اگر آپ اس بات سے کتنا سہمت ہیں؟ جی میں بالکل کیا وزیر اعظم سے کہنا چاہیں گے؟ میں بالکل سہمت کرتا ہوں بھائی کی بات سے, جو بھائی نے ابھی بات کی ہے کہ ایک واقعی ایک ایسا چینل ہونا چاہیے جس پہ عوام کے حقوق سامنے لائے جائیں اور باقاعدہ طور پہ اس پہ ایکشن لیا جائے. میں آپ کے سامنے ایک لائیو چیز بتاتا ہوں, یہ ہم کھڑے ہیں, ٹھیک ہے, میں نے ایک ایپ کی ہوئی ہے قیمت پنجاب کے نام سے ہے گورنمنٹ کی. قیمت پنجاب, میں سبزی منڈی جاتا ہوں, ٹھیک ہے. اب میں آپ کو میں خود کہہ رہا ہوں, میں ایک عام سا آدمی ہوں, لیکن میرے لیے مہنگائی کوئی نہیں ہے. پوچھے کیوں نہیں ہے, میں ان سے بحث کر کے لے لیتا ہوں. جب میں انہیں بتاتا ہوں نا یار میں تو خود ڈی سی لسٹ میرے پاس ہے, میں ڈی سی او کے دفتر میں ہوں, پہلے وہ بھنڈی بتاتا ہے مجھے 80 روپے, میں اسے کہتا ہوں یہ کیا ریٹ آ رہا ہے, 60 روپے 50 روپے, وہ پھر 20-30 روپے کم کر دیتے ہیں. یعنی کہ آپ کا یہ کہنا ہے کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے, اویئرنیس نہیں ہے. مرغی کا کیا ریٹ ہے, انڈے کا کیا ریٹ ہے, یا آج کیا ریٹ ہے, اور اس کا طریقہ کار بھی بتایا. آپ کے اوپر میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ پاکستان میں جو انصاف نہ ملنے کی وجہ ہے, کیا پاکستانی عوام دوشی ہے؟ سر انصاف کے نا بہت سارے مسئلے مسائل ہیں. سب سے پہلا مسئلہ ہے ہماری ایجوکیشن. میں یہاں ایک چھوٹی سی مثال آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا, اس کے بعد میں اجازت چاہوں گا, کام بھی ہے.
میں 2011 میں اسپین گیا تھا اپنے بھائی کے پاس اور میں نے بارسلونا کا ایک چھوٹا سا اسکول وزٹ کیا تھا. میں ٹیچر تھا اس وقت لاہور میں. تو انہوں نے میرا پرپوزل ایکسیپٹ کیا اور اس کے بعد انہوں نے مجھے کہا جی آپ کون سی سطح کا اسکول. میں نے کہا یار او اے لیول وہاں چلتا ہے ہائر سیکنڈری. میں نے کہا وہ تو نہیں, پرائمری سطح کا مجھے وزٹ کروائیں. میں جب گیا تو خدا کی قسم یہ میں اپنے جو حکمران ہیں ان کو بھی بیٹھا, پتہ ہے انہیں اس بات کا جو بات میں کرنا چاہ رہا ہوں, کہ جب میں بیٹھا لیکچر سنا, چھوٹے پرائمری کے پلے گروپ کے KG کے بچے بیٹھے ہوئے تھے اور وہاں اسپینش چونکہ لینگویج چلتی, ساتھ چائنیز اور انٹرنیشنل لینگویج انگلش مجھے آتی تھی, اسپینش مجھے زیادہ نہیں آتی تھی. انگلش میں جب میں نے توجہ کی تو وہ یہ پڑھا رہے تھے, وہ یہ بات کر رہے تھے, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جناب آپ, میں نے دیکھا آفیشیل ڈپارٹمنٹ آف دا اسٹیٹ, اسپینی بچوں کو, نرسری کے بچوں کو, KG کے بچوں کو وہ کیا پڑھا رہے تھے, آفیشیل ڈپارٹمنٹ آف دا اسٹیٹ. آپ کی اسٹیٹ کے سرکاری ڈپارٹمنٹ اور اون ڈپارٹمنٹ کو کون ڈپارٹمنٹ ڈیل کرتا اور ایکشن لیتا ہے. تو میں بحیثیت ٹیچر پریشان ہو گیا کہ یار یہ بچے نرسری میں یہ سیکھ لیے اور ہمیں میں پڑھ کے ایک وابڈا میں اپلیکیشن نہیں دینی آتی. ہم باتیں بہت کرتے ہیں, لڑتے بہت ہیں, لیکن ہمیں یہ نہیں پتا کہ گھر کی بتی چلی جائے. یہاں پہ مناظرہ کیا جاتا ہے ساری, کوئی کسی کو بھی نہیں پتا کہ بیل میں سے فون کرنا کس کو ہے. یہی کہیں گے جی SDO نہیں اٹھاتا فلان. آپ کبھی دفتر گئے ہیں, ڈائری نمبر لیا کبھی کہ یہ میرا بل ہے بھائی, میری بتی گئی ہوئی ہے, لکھیں مجھے ڈائری نمبر دیں آپ. اسلام آباد ان کو کال کر کے کہا کہ میں نے کمپلین کروائی ہے, یہ کرتے نہیں. دیکھیں آپ کام ہوتا نہیں ہوتا. ایک چھوٹا سا ٹرانسفر میں نے وہاں, وہ 10 سال سے ایشو بنا ہوا تھا, وہ SDO کو جا کے خود اپلیکیشن بتا کے, اور وہ 2.5 لاکھ روپے پہلے مانگتے تھے لوگوں سے کہ ہم وہ گولا ڈالیں گے, وہ موٹا وہ سڑ جاتا تھا کوئل وغیرہ. تو جب میں گیا انہوں نے 1 روپیہ بھی نہیں لیا, لیکن وہ ڈالے الحمدللہ. بڑی خوشی ہوئی جناب آپ سے بات کر کے, تھینک یو. نام کیا ہے آپ کا؟ میرا نام عبدالستار. اچھا عبدالستار صاحب آپ کیا کرتے ہیں؟ میں تو خود یہ برتن بیچنے ہیں. اچھا برتن بیچ رہے ہیں. جی. کیسا آپ کا گھر کا گزر بسر چل رہا ہے؟ گزر بڑا اوکھا چلتا ہے بھائی. تو کیا آپ پرائم منسٹر صاحب کو کہنا چاہیں گے؟ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹ ਮਹਿੰਗਾਈ ਨੂੰ ਘੱਟ ਕਰੇ. ਸਮਝੋ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਖਾਣ ਪੀਣ ਵਾਲੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਰੇਟ ਉਹਦਾ ਘੱਟ ਕਰੇ ਤੇ ਗਰੀਬ ਥੋੜੇ ਜਿਹਾ ਵੀ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰ ਲੇਗਾ. آج کا سوال جو ہے وہ آپ سے یہ ہے کہ بابا جی کیا عام آدمی کو انصاف مہیا کیا جا رہا ہے؟ ਇਨਸਾਫ ਕਿੱਥੇ ਹੋਣ ਰਿਹਾ ਜੀ? ਇਨਸਾਫ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ. یعنی کہ انصاف ممکن نہیں ہے. ਮੁਮਕਿਨ نہیں ہے. کیا 73 سال گزر گئے ہیں پاکستان بنے کو, تو 73 سالوں میں کوئی ایسا لیڈر, کوئی ایسا پرائم منسٹر جسے آپ فیورٹ مانتے ہیں, جنہوں نے انصاف امپلیمنٹ کر کے دکھایا ہو, کوئی ایک کا نام بتائیں. وہ نواز شریف ہے انشاءاللہ. نواز شریف انصاف امپلیمنٹ کرتے تھے؟ نہیں, وہ دور انصاف صحیح. اچھا, ہاں جی, آپ ان سے سہمت ہیں؟ بالکل. آپ نیکسٹ وزیر اعظم کس کو دیکھنا چاہیں گے؟ نواز شریف کو. نواز شریف تو باہر بیٹھے ہوئے ہیں. وہ انشاءاللہ چلو انہیں جو کوئی وہی بیٹی ہو جائے, وہ بھرا ہو جائے. اچھا, یعنی کہ نون لیگ کے شجرہ نسب سے ہی ہو کوئی نہ کوئی. ہاں جی, کیوں انہوں نے دور میں اتنی مہنگائی کوئی بہا نہیں سکتا. انہوں نے دور اتنی مہنگائی نہیں تھی. بڑی خوشی ہوئی آپ سے بات کر کے, تھینک یو. اب آپ نے جانا ہے کہ اس وقت میں یتیم خانہ بازار لاہور کی جو سب سے بڑی مارکیٹ سمجھی جاتی ہے, اس مارکیٹ میں نے ابھی رائے لی ہے. چند افراد کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہے وہ پاکستان کے وزیر اعظم بننے کے اہل نہیں ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ افراد کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم صاحب کو جو سپورٹ کرنے والے ہیں وہ ویل ایجوکیٹڈ پرسن ہیں, اور ویل ایجوکیٹڈ پرسن جو ہے وہ وزیر اعظم صاحب کی سپورٹ میں تھی. یہ کافی افراد کا کہنا تھا جو وزیر اعظم صاحب کے جیالے ہیں, جو سپورٹرز ہیں. اگر بات کی جائے انصاف کی, آج ہمارا سروے جو تھا بیداری نیوز کا, وہ یہ جاننا تھا کہ ملک پاکستان میں عام آدمی کو انصاف کہاں تک مل رہا ہے. اگر انصاف مل رہا ہے تو وہ اس کی حد کیا ہے, اگر انصاف نہیں مل رہا تو اس کی حد کیا ہے. تو اس کی وجہ کیا پاکستان کی گورنمنٹ ہے یا عوام دوشی ہے؟ یہ آج کا سروے کرنے کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ ملک پاکستان میں انصاف نہ ملنے کی وجہ پاکستان کی عوام کا بہت بڑا ہاتھ ہے, کیونکہ پاکستان کی عوام ایجوکیشن کی کمی اور تعلیم کا فقدان ہونے کے ساتھ ساتھ, اور عوام IT اور پورے ایپس جو ہیں گورنمنٹ کی ان سے نا واقف اور نا آشنا ہونے کے ساتھ ساتھ, جو ملک پاکستان میں تھانے ہیں جن کا راج چلتا ہے, جو تھانے میں وردی میں ملبوس تھانے دار خود کو آنر سمجھتا ہے اور غریبوں کی عزت نفس کو مجروح کرتا ہے, اسے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. عوام صرف یہی سمجھتی ہے کہ تھانے میں
क्या सिर्फ SHO की हद तक ही जाया जा सकता है? आगे बड़े ऑफिसर्स या अरबाब इख्तियार के पास जाकर एक्शन इम्प्लीमेंट नहीं करवाया जा सकता। यहाँ पे अवाम ने हमें ये भी यकीन दहानी करवाई कि यहाँ पे मुल्क पाकिस्तान में गरीबों को बूटों की नोक समझा जाता है, गरीबों को इंसाफ मुहैया नहीं किया जाता। उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से अपील करने के साथ साथ IG पाकिस्तान से भी अपील की, इनाम गनी साहब से भी अपील की कि वो ऐसा सिस्टम लॉन्च करे कि जहाँ पे उनकी अपनी एक टीम बैठाई जाए, वो पूरे पाकिस्तान को मॉनिटरिंग करे ताकि मुल्क पाकिस्तान की तकदीर का सितारा बदला जा सके। अब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान। बेदारी न्यूज़ HD, हर वक्त हर लम्हा बेदारी सबके लिए।